الرحمن الرحیم نسیم ملک صاحب پریزیڈنٹ پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسیشن اور باقی جو ہمارے آج کے مہمان ہیں شرکاء ہیں اور پیارے بچوں آج یہ آپ کا دن ہے ایک اچھا جسم ہیلدی باڈی کین اونلی کیری اے ہیلدی مائنڈ اسی چیز کو لے کے ہمیں آگے چلنا چاہیے کہ جب تک ہماری جسمانی نشو نما ٹھیک نہیں ہوگی تو ذہنی نشو نما بھی ٹھیک نہیں ہو سکتی یہ بچے ماشاءاللہ آج جو اتنی تعداد میں یہاں اکٹھے ہوئے ہیں مجھے انہیں دیکھ کے بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے اور آج کا جو آپ کا اینول اسپورٹس فیسٹیول ہے جو بڑی شاندار انداز میں آپ اس کو منا رہے ہیں میں اس پہ آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اسپیشلی ان اساتذہ کو ان ٹیچرس کو جنہوں نے یہ آرگنائز کیا ہے استاد جو مختلف اکیڈمک سبجیکٹس پڑھاتے ہیں لائک انگلش اردو میتھمیٹکس فزکس ڈیفینیٹلی ان کی ایک اپنی ویلیو ہے لیکن میں سمجھتا ہوں جو فزیکل انسٹرکٹرز ہیں فزیکل ٹریننگ انسٹرکٹرز وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ہیں آج مجھے اپنا بچپن یاد آ رہا ہے ہمارے جو فزیکل ٹریننگ انسٹرکٹرز تھے وہ آج بھی مجھے یاد ہیں کہ کس طرح وہ ہمیں سپورٹس کے دوران دوڑنا گیمز کرنا کرکٹ ہاکی کھیلنا سکھاتے تھے تو میں سمجھتا ہوں ان کی اپنی ایک امپورٹنس ہے اور آج کے دن میں ان تمام فزیکل انسٹرکٹرز کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے یہ ایونٹ آپ آرگنائز کر رہے ہیں پاکستان کا بڑا نام ہے مختلف کھیلوں میں جس طرح کرکٹ کا ہم نے ورلڈ کپ جیتا ہے سکوش جو ایک گیم ہے اس پہ ہم نے بڑا عرصہ حکمرانی کی جہانگیر خان جان شیر خان کرکٹ اولمپک ہاکی کا اولمپکس جو تھا وہ ہم نے جیتا تو اسی طرح پاکستان کے بہت سارے ایسے ٹینس بہت اچھا ایک جس میں ہمارے اسام الحق ہیں بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں تو بچوں میں آپ کو یہ آج پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی اکیڈمکس کے اوپر ضرور توجہ دیں لیکن پاکستان کا نام آپ نے کھیلوں میں بھی روشن کرنا ہے اور انشاءاللہ جتنی ماشاءاللہ ہمارے اندر پوٹینشیل ہے ہماری کرکٹ ٹیمز دیکھ لیں آپ باقی جو ہماری سیف گیمز ہوتی ہیں اس میں پرفارمنس ہے ہماری باکسنگ جو ہے اس میں پرفارمنس ہے پوری دنیا میں کھیلوں پہ بہت توجہ دی جاتی ہے انفارچونیٹلی ہمارے ہاں تھوڑی کم توجہ دی جاتی ہے لیکن جس طرح کا یہ آج میں ایونٹ دیکھ رہا ہوں مجھے مستقبل بہت اچھا نظر آ رہا ہے کھیلوں کے حوالے سے اور میں اس چیز کی مجھے امید ہے اور کبھی یقین ہے کہ انشاءاللہ انہی بچوں میں سے کوئی نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کا بھی کھلاڑی نکلے گا بہت بہت شکریہ آپ کا مہربانی